ومن يطلب بها تعيين العقلاء كقولك من فتح مصر، ومتى يطلب بها تعيين الزمان ماضيا كان أو مستقبلا نحو متى جئت ومتى تذهب، وأيان يطلب بها تعيين الزمان المستقبل خاصة وتكون في موضع التهويل كقوله تعالى يسأل أيان يوم القيامة. استفهام کی بحث چل رہی ہے. آپ نے پڑھا کہ استفہام جو ہے وہ کسی چیز کے علم کو طلب کرنا، کسی چیز کے جاننے کو طلب کرنا، اور اس کے بہت سے ادوات ہیں، جیسے حمزہ ہے، حل ہے، ما من متا وغیرہ، اور ان میں سے بعض طلب تصور اور تصدیق دونوں کے لیے آتے ہیں، اور وہ صرف حمزہ ہے. بعض صرف طلب تصدیق کے لیے آتے ہیں اور وہ حل ہے، جبکہ باقی جتنے ہیں وہ طلب تصور کے لیے آتے ہیں. تو جو انہی باقیوں کا بیان ہم نے کل پڑھنا شروع کیا تھا. کل سب سے پہلے ماں کے بارے میں پڑھا کہ ماں کے ذریعے کسی اسم کی شرح کو بھی طلب کیا جاتا ہے اور حقیقت مسمی کو بھی طلب کیا جاتا ہے، اور وہ لفظ جو ماں کے ساتھ ذکر ہو اس کے حال کو بھی ماں کے ذریعے طلب کیا جاتا ہے. بھائی اب من کے بارے میں آپ کو بتلا رہے ہیں، کہتے ہیں وَمَنْ يُطْلَبُ بِهَا تَعْيِينُ الْعُقَلَاءِ، اور من جو ہے اس کے ذریعے عقلاء کی تعیین کو طلب کیا جاتا ہے. کس کی تعیین کو؟ عقلاء کی تعیین کو طلب کیا جاتا ہے. یاد رکھیے عقلاء یعنی ذوی العقول، عقل والے جو ہیں وہ تین قسم کے ہیں. بھائی تین قسم ہیں، انسان، جنات اور فرشتے. انسان، جنات اور فرشتے، یہ ہیں ذوی العقول. بھائی ذوی العقول عقل والے، تو انہوں نے کہا کہ من جو ہے اس کے ذریعے عقلاء کی تعیین کو طلب کیا جاتا ہے، یعنی ذوی العقول کی، کا قولی کا، جیسے کہ آپ کا یہ قول من فتح مصر، کس نے مصر کو فتح کیا، کس نے مصر کو فتح کیا. اور تو یہاں آپ تعیین کا سوال کر رہے ہیں، یطلب بها تعیین العقلاء، تعیین چاہتے ہیں. معلوم ہوا اصل نسبت کا آپ کو پہلے سے علم ہے، اتنا آپ کو پہلے سے علم ہے کہ مصر کو فتح کیا ہے کسی نے، لیکن کس نے کیا ہے وہ تعیین اب چاہتے ہیں. تو آپ نے من کے ساتھ سوال کیا من فتح مصر، تو مثلا جواب میں کیا آئے گا؟ عمر ابن العاص رضی اللہ تعالی عنہ، صحابی رسول جو فاتح مصر ہیں. بھائی تو من جو ہے انہوں نے آپ سے کیا کہا، کیا بتلایا انہوں نے کہ اس کے لیے عقلاء کی یعنی ذوی العقول کی تعیین کو طلب کیا جاتا ہے. یاد رکھیے یہاں پر عقلاء بمانے ذوی العلوم کے ہے. عقلاء کس معنی میں ہے؟ ذوی العلوم کے معنی میں ہے، تاکہ یہ اللہ تعالیٰ کی ذات کو بھی شامل ہو جائے، کیونکہ اللہ کی ذات کے بارے میں بھی من کے ذریعے سوال کیا جاتا ہے. جیسے قبر میں سوال ہوگا مر ربو کا، مر ربو کا، تو آپ کا، آپ کے رب کون ہے بھائی، تو یہ من کے ذریعے کس کے بارے میں سوال ہوا؟ ذات باری تعالیٰ کے بارے میں. تو عقلاء کس معنی میں ہوا یہاں؟ ذوی العلوم کے معنی میں ہوا. بھئی یہ ذوی العلوم کے معنی میں اس لیے لینا پڑے گا کیونکہ اللہ تعالی کی ذات پر عاقل کا اطلاق صحیح نہیں، اللہ تعالی کی ذات پر عاقل کا اطلاق صحیح نہیں، اس لیے کیونکہ اللہ کے لیے اگر عقل کو مانا جائے تو ذات باری تعالیٰ کا مرکب ہونا لازم آئے گا، اور جو چیز مرکب ہوتی ہے وہ حادث ہوتی ہے، قدیم نہیں ہو سکتی، جبکہ اللہ کی ذات اور اللہ کی صفات قدیم ہیں. بھائی جو چیز مرکب، جو چیز
عاقل ہوگی وہ مرکب ہوگی، اور جو مرکب ہے وہ محتاج ہے، اور جو محتاج ہے وہ قدیم نہیں ہو سکتا، وہ حادث ہوگا. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ تو اللہ کی ذات پر عاقل کا اطلاق صحیح نہیں، ہاں عالم کا اطلاق صحیح ہے اللہ کی ذات پر. آپ بھی کہتے ہیں اللہ عالم الغیب ہیں، اللہ کیا ہے؟ عالم الغیب ہیں. تو دیکھو عالم کا اطلاق صحیح. تو یہاں ذوی العقول کس معنی میں ہوا؟ ذوی العلوم کے معنی میں، تاکہ ذات باری تعالیٰ کو بھی شامل ہو جائے. اور وجہ میں نے کیا ذکر کی؟ عاقل کا اطلاق کیوں نہیں ہو سکتا اللہ تعالیٰ کی ذات پر؟ کیونکہ جو چیز جس چیز کے لیے عقل ہو ثابت آپ مانیں گے اس کا مرکب ہونا لازم آئے گا، اور جو چیز مرکب ہوتی ہے وہ حادث ہوتی ہے. حادث ہا الف دال سا بیسا، حادث ہوتی ہے وہ قدیم نہیں. حادث اور قدیم یاد رکھیے یہ اصطلاحی الفاظ ہیں. تو قدیم کا معنی پرانا نہیں، یہ تو آپ اردو کا معنی ہے، اصطلاحی لفظ ہے. قدیم اسے کہتے ہیں جس پر کبھی عدم نہ آیا ہو، جس پر کبھی بھی عدم نہیں آیا، یعنی کبھی بھی کوئی زمانہ کوئی وقت ایسا نہیں تھا کہ اس کا وجود نہ ہو. اللہ کی ذات ہمیشہ سے ہے، اسی طرح اللہ کی صفات بھی ہمیشہ سے ہیں اور ہمیشہ رہیں گی بھائی. تو اللہ کی ذات قدیم ہے، اور حادث جس پر عدم آیا ہو، ایک وقت یا ایک زمانہ ایسا تھا جس میں اس چیز کا وجود نہ ہو بھائی. تو اللہ کی ذات اور صفات کے علاوہ جتنی چیزیں ہیں کائنات کے اندر وہ سب حادث ہیں، چاہے فرشتے ہیں، چاہے آسمان ہیں، چاہے زمین ہے، چاہے انسان اور حیوانات جو بھی ہیں، سب کیا ہیں؟ حادث ہیں بھائی. تو اللہ کی ذات قدیم ہے، اور تو اللہ پر عاقل کا اطلاق صحیح نہیں، ورنہ اللہ تعالی کی ذات کا مرکب ہونا لازم آئے گا، اور جو مرکب ہوگا وہ محتاج ہوگا. مرکب مرکب وہ ہوگا جس کے اجزاء ہوں. کیا ہوں؟ اجزاء ہوں. معلوم ہو وہ اجزاء ملیں گے تو وہ ذات بنے گی، وہ اجزاء نہیں تو وہ ذات بھی نہیں، تو محتاج ہوگا ہی نہیں. عاقل جو ہوگا وہ کیا ہوگا؟ محتاج ہوگا، اور اللہ کی ذات تو کسی کے محتاج نہیں، اللہ کی ذات قدیم ہے بھائی. اور یہاں پر آیا من فتح مصر، یاد رکھیے یہ مصر ملک مصر مراد ہے، اور یہ نام مصر یہ غیر منصرف ہے بھائی، غیر منصرف. من فتح مصر اگر منصرف ہوتا تو من فتح مصرن ہونا چاہیے تھا، تو یہ غیر منصرف ہے. من فتح مصر، اور غیر انصراف کے دو اسباب کیا ہیں یہاں پر بھائی؟ ایک تو علمیت ہے، یہ نام ہے ملک کا علم ہے، اور دوسرا جی تانیث ہے، تانیث کہ یہ تانیث اس میں کس طرح؟ بقعتن کی تاویل میں، با قاف دو نقطوں والا، عین اور گولتا. بقعتن، بقع کہتے ہیں زمین کے ٹکڑے کو، زمین کے حصے کو. تو مصر ملک جو ہے وہ بھی کیا ہے؟ زمین کا ایک حصہ ہے، ایک ٹکڑا ہے، تو وہ بقعتن ہوا. اور بقعتن کے اندر تو کیا آ رہی ہے؟ تائتانیس آ رہی ہے، تو یہ بقعتن کی تاویل میں اس کے اندر اس اعتبار سے اس میں تانیس ہے. تو تانیث اور علمیت دو اسباب جنما ہوئے، اس لیے یہ لفظ کیا ہوا؟ غیر منصرف ہوا. ومتى يطلب بها تعيين الزمان ماضيا كان او مستقبلا، اور متى جو ہے اس کے ذریعے زمانے کی تعیین کو طلب کیا جاتا ہے، ماضيا كان او مستقبلا، چاہے وہ زمانہ ماضی کا ہو یا مستقبل کا ہو. نحو متى جئت، آپ کب آئے. دیکھو ماضی کا صیغہ ہے، کون سے زمانے کی تعیین طلب کی جا رہی ہے؟ زمانے ماضی کی، کہ آپ کب آئے بھائی، مثلا صبح آئے تھے یا رات کو آئے تھے یا کل آئے تھے، تعیین طلب کی جا رہی ہے. ومتى تذهبوا، آپ کب جائیں گے. دیکھو کون سے زمانے کی تعیین طلب کی جا رہی ہے؟ مستقبل کی، کہ مثلا دوپہر کو جائیں گے یا شام کو جائیں گے یا اگلے دن صبح جائیں گے، وہ تعیین طلب کی جا رہی ہے، اور زمانہ مستقبل کے اندر بھائی.
تو من کے ذریعے عقلاء کی تعیین کا سوال ہوتا تھا ہے اور متا کے ذریعے زمانے کی تعیین کو طلب کیا جاتا ہے، چاہے وہ زمانہ ماضی ہو چاہے زمانہ مستقبل ہو. بھائی وَأَيَّانَ يُطْلَبُ بِهَا تَعْيِينُ الزَّمَانِ الْمُسْتَقْبِلِ خَاصَّةً، اور ایانہ جو ہے اس کے لیے طلب کیا جاتا ہے خاص طور پر مستقبل کے زمانے کی تعیین کو، خاص طور پر زمانہ مستقبل کی تعیین کو طلب کیا جاتا ہے. مثلا آپ پوچھتے ہیں جیسے انہوں نے حاشیے میں مثال دی ہے جی، ایانہ یُثْمِرُ هَذَا الشَّجَر، ایان یثمرو کب پھل دے گا ہاد الشجر یہ درخت، یا ہاد الغرس یہ جو پودا جس کو گاڑا گیا ہے لگایا گیا ہے، تو کب پھل دے گا. تو دیکھیے زمانے کے بارے میں سوال کیا گیا ایانہ کے ذریعے، اور زمانہ بھی کون سا ہے مستقبل والا ہے، تو اس کے ذریعے مستقبل کے زمانے کی تعیین کا سوال ہوتا ہے. وتكون في موضع التحويل، اور یہ تحویل کے مقام میں ہو آئے گا، کقول ہی تعالی جیسے اللہ تعالی کا قول ہے یسأل أيان يوم القيامة. تحویل کہتے ہیں ہولناک، بھائی ہولناکی، کوئی ہولناک چیز ہو اس کے بارے میں اس کے ذریعے سوال کیا جائے گا، بھائی ہولناک چیز ہو تو اس کے بارے میں، بھائی کوئی بڑی چیز ہو باعظمت چیز ہو اس کے لیے ایانہ کے ذریعے سوال ہوگا. جیسے قرآن میں کیا آیا یسأل ایانہ یوم القیامہ، انسان پوچھتا ہے، اللہ فرما رہے ہیں یسأل انسان پوچھتا ہے سوال کرتا ہے ایانہ یوم القیامہ کب ہوگا قیامت کا دن، تو ایانہ کے ذریعے سوال کیا گیا، اور کس کے بارے میں سوال کیا گیا قیامت کے دن کے بارے میں، اور قیامت بڑی ہولناک چیز ہے. بھائی سمجھ میں آیا بھائی، تو اس کے ذریعے ایانہ کے ذریعے ہولناک چیز کا سوال ہوگا. وکیف یطلب بها تعیین الحال، اور کیف اس کے ذریعے حال کی تعیین کو طلب کیا جاتا ہے، کس چیز کو؟ حال کی تعیین کو طلب کیا جاتا ہے. نحو مثال کے طور پر کیف انت، آپ کیسے ہیں، تو دیکھو کس چیز کو پوچھا، کیف انت مخاطب کے حال کو پوچھا، تو وہ جواب میں کہے گا بھائی مریض یا صحیح، تو جو بھی جواب دے. صورت سمجھ میں آگئے بھائی، تو اس کے لیے جو ہے حال کی تعیین کو طلب کیا جاتا ہے کیف انت. وَأَيْنَ يُطْلَبُ بِهَا تَعْيِينُ الْمَكَانِ، اور اَيْنَ اس کے ذریعے جگہ کی تعیین کو طلب کیا جاتا ہے، نحو مثال کے طور پر اَيْنَ تَذْهَبُ آپ کہاں جائیں گے، دیکھو جگہ کے بارے میں سوال ہو رہا ہے آپ کہاں جائیں گے، اَيْنَ تَذْهَبُ. وَأَنَّ اور اَنَّ تَكُونُ بِمَعْنَى كَيْفَ، اور اَنَّ كَيْفَ کے معنی میں ہوگا، نحو مثال کے طور پر انا یحیی ہذہ اللہ بعد موتہا، تو یہ انا کس معنی میں ہے، کیفہ کے معنی میں، اور کیفہ کے ذریعے کیا طلب کیا جاتا تھا حال کی تعیین کو، تو معلوم ہوا یہاں پر انا کے ذریعے بھی کس چیز کو طلب کیا جا رہا ہے حال کی تعیین کو. انا یحیی ہذہ اللہ، کیسے اللہ کیسے زندہ کریں گے اس کو اللہ، انا یحیی ہذہ اللہ کیسے زندہ کریں گے اس کو اللہ، بعد موتہا بعد اس کی موت کے، اس کے مر جانے کے بعد، اس چیز کو اس کے مر جانے کے بعد اللہ اس کو کیسے زندہ کریں گے، تو حال کے بارے میں سوال کیا جا رہا ہے. تو یہ انا کبھی کیفہ کے معنی میں آئے گا، وہ بمعنی من اینا، اور کبھی من اینا کے معنی میں بھی آئے گا انا، نحو مثال کے طور پر یا مریم انا لکی ہذا، حضرت زکریا علیہ السلام حضرت مریم کے پاس تشریف لاتے، وہ گھر کے اندر گھر کے ایک کونے میں ایک حجرے میں ایک الگ تھلگ ہو کر عبادت میں مصروف رہا کرتی تھی اللہ تعالیٰ کی، حضرت زکریا علیہ السلام تشریف لاتے تو ان کے پاس طرح طرح کے بے موسم کے پھل دیکھتے تو حیران ہوتے کہ یہ پھل ان کے پاس کہاں سے آئے، نہ تو یہ باہر نکلی ہیں نہ کوئی گھر کے اندر آیا ہے،
وغیرہ، اور نیز موسم بھی نہیں ہے ان پھلوں کا، اور نیز یہ دنیاوی پھل معلوم بھی نہیں ہوتے، تو یہ پھل کہاں سے آئے؟ بھائی وہ سوال کرتے تو انہوں نے سوال کیا حضرت مریم سے، یا مریم، اے مریم، انا لکی ہاگا، اے من این لکی ہاگا، کہاں سے یہ آئے تمہارے پاس؟ بھائی کہاں سے آئے؟ تو یہاں انا کس معنی میں ہے؟ من این. اگر یہ کیفا کے معنی میں ہو پھر کیا سوال ہوتا؟ انا لکی ہاگا، یہ تمہارے پاس کیسے آئے؟ یہ تمہارے پاس کیسے؟ حال کی تعین کو طلب کیا جاتا، لیکن یہاں وہ حال کی تعین کو طلب نہیں کر رہے کہ کیسے آئے، بلکہ یہ پوچھ رہے ہیں انا لکی ہاگا تمہارے پاس، تو یہ انا من اینا کے معنی میں ہے، یعنی یہ تمہارے پاس کہاں سے آئے ہیں؟ بھائی کہاں سے آئے ہیں؟ من اینا، کہاں سے؟ دلیل کیا ہے؟ دلیل اس کی آگے ان کا جواب ہے، قالت ہوا من عند اللہ، کیا فرمایا؟ یہ اللہ کی طرف سے ہیں، اللہ کی طرف سے. تو معلوم ہوا انہوں نے پوچھا تھا کہاں سے ہیں، کہاں سے آئے ہیں، تو جواب میں انہوں نے کہا کیا؟ کہا اللہ کی طرف سے، اللہ کے پاس سے. وَبِمَانَ مَتَا، اور کبھی کبھار یہ انا جو ہے متا کے معنی میں بھی آتا ہے، متا کے معنی میں، اور متا کس لیے آتا تھا؟ ابھی آپ نے پڑھا، زمانے کی تعین کے لیے آتا ہے، ماضی یا مستقبل کے لیے، تو یہ انا بھی متا کے معنی میں ہوگا. نحو مثال کے طور پر، زر انا شئتا، زر زارا یا زور، اسے زیارت کرنا، زر آپ زیارت کیجئے یعنی ملاقات کیجئے، انا شئتا اے متا شئتا، جب آپ چاہیں، بھائی جب آپ چاہیں آپ زیارت کر سکتے ہیں، یعنی ملاقات کر سکتے ہیں، تشریف لا سکتے ہیں. وکم، اور کم جو ہے، یطلب بها تعین عدد مبہم، طلب کیا جاتا ہے اس کے ذریعے ایک مبہم عدد کی تعین کو، کم کے ذریعے کیا کیا جاتا ہے؟ مبہم عدد کی تعین کو طلب کیا جاتا ہے. نحو مثال کے طور پر، کم لبستم، تم کتنا عرصہ رہے، تم کتنا عرصہ ٹھہرے رہے. اصحاب کہف جو ہیں یہ شہزادے تھے، یا بعض نے لکھا بڑے مالدار لوگوں کی اولاد تھے، اور یہ اسلام لے آئے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی امت میں سے تھے، تو اسلام لے آئے. بادشاہ بڑا ظالم تھا اس زمانے کا، اور لوگوں کو بت پرستی پر مجبور کرتا تھا، تو یہ وہاں سے نکلے اور ایک غار کے اندر، شہر کے قریب ہی ایک غار تھا، اس کے اندر پناہ لے لی. بھائی اور مختلف اقوال ہیں کہ یہ 7 افراد تھے یا 8 تھے یا 9 تھے، اور ایک ان کا کتا وہ بھی ان کے پیچھے ہو لیا اور ساتھ ہوا ان کے. تو یہ اصحاب کہف پھر اس غار کے اندر داخل ہوئے اور سو گئے، اور پھر بڑے طویل عرصے تک یہ سوئے رہے. بھائی طویل عرصے تک، بعض نے لکھا ہے 300 سال تک یہ سوئے رہے. 300 سال کے بعد ان کی آنکھ کھلی، اللہ نے اتنا عرصہ ان کو ان پر نیند طاری فرما دی، لیکن ان کے بدن اسی طرح صحیح تھے، سارا کچھ صحیح تھا. تو بیدار ہوئے تو اس وقت ایک دوسرے سے کہنے لگے، کم لبس تم، کتنا ٹھہرے، کتنا عرصہ رہے تم؟ بھائی تو وہ کس لیے کیا سوال کر رہے ہیں؟ عدد کے بارے میں پوچھ رہے ہیں، یعنی کتنی مدت تک ہم رہے ہیں، ایک دن رہے ہیں یا 2 دن رہے ہیں. تو انہوں نے پھر سوال کیا آپس میں ہی ایک دوسرے سے، کم لبس تم، کہ کتنا تم رہے، یعنی کتنے دن یا کتنے سال یا کتنے گھنٹے تم اس طرح رہے، سوئے ہوئے رہے. بھائی تو کم کے ذریعے اس عدد مبہم کا سوال کیا گیا کہ کتنے دن یا کتنے گھنٹے، یا جیسے آپ سوال کرتے ہیں اپنے ساتھی سے، بھائی کم درہمن عندک، تمہارے پاس کتنے درہم ہیں؟ تو دیکھیے عدد کو طلب کر رہے ہیں کہ 10 درہم ہیں یا 20 ہیں یا 30 ہیں، تعین کرو کتنے درہم ہیں تمہارے پاس. وَأَيُّن يُطْلَبُ بِهَا تَمْيِيزُ أَحَدِ الْمُتَشَارِكَيْنِ فِي أَمْرٍ يَعُمُّهُمَا، اور ایو جو ہے اس کے لیے طلب کیا جاتا ہے، تمیز احد المتشارکین،
دو شریکوں میں سے ایک کی تمیز کو، یعنی اس کے امتیاز کو، فی امر، ایک ایسی چیز میں، یعمہما، جو دونوں کو عام تھا، جو وہ دو جو شریک ہیں، فی امر یعمہما، کسی ایسی چیز میں جو دونوں کو عام ہے، اس کے لیے ان دونوں میں سے ایک کے امتیاز کو طلب کیا جاتا ہے، ایون کے ذریعے. بھائی کس کے ذریعے؟ بھائی دیکھیے، ایو کے ذریعے سوال ہوتا ہے، اور دو چیزیں کسی ایک امر میں، ایک معاملے کے اندر دونوں چیزیں شریک ہیں، اب ان میں سے آپ ان دونوں میں سے ایک کو ممتاز کرنے کے لیے دوسرے سے سوال کرتے ہیں. کس کے ذریعے کریں گے؟ ایون کے ذریعے. دیکھیں مثال سے وضاحت ہوگی. بھائی ای الفریقین خیر مقاما، ای الفریقین، ان دو فریقوں میں سے کون سا جو ہے خیر مقاما، بہتر ہے مقام کے اعتبار سے؟ ان دو فریقوں میں سے کون سا فریق مقام کے اعتبار سے بہتر ہے؟ کس کا مقام بہتر ہے؟ یہود جو تھے ابتدا سے ہی یہ مسلمانوں کے خلاف سازشوں میں مصروف رہے ہیں. بھائی تو جس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ تشریف لائے، یہاں پر یہود کے دو تین قبیلے آباد تھے، اور پھر ان میں سے بعض کو نکال دیا گیا، انہوں نے انہی کی شرارتوں کی وجہ سے ان کو وہاں سے نکالا گیا، اور وہ پھر خیبر میں جا کر رہنے لگے، اور پھر آپ جانتے ہیں کہ خیبر سے بھی بعد میں ان کو نکال دیا گیا. بھائی یہودی تو اس بات کے منتظر تھے کہ آخری پیغمبر ہماری قوم میں سے آئیں گے، لیکن وہ جب پتہ چلا کہ آخری پیغمبر کا ظہور ہوا ہے اور وہ تو ہماری قوم میں سے نہیں ہے، تو ایمان بھی نہیں لائے تعصب کی وجہ سے، اور حضور علیہ السلام کو اور مسلمانوں کو ہر وقت تکلیف دینے کی کوششوں میں لگے رہتے. بھائی تو ان کی شرارتوں کی وجہ سے جب یہاں سے نکال دیا گیا، تو ان کا ایک وفد جو تھا پورے عرب میں گھوما اور چکر اس نے لگایا، اور ایک ایک قبیلے کے پاس گئے ان کو مسلمانوں کے خلاف جنگ کے لیے تیار کرنے کے لیے. چنانچہ انہی کی ان کوششوں کا نتیجہ تھا کہ غزوہ خندق پر تمام مشرکین عرب اکٹھے ہو کر مسلمانوں پر حملہ آور ہوئے. بھائی مشرکین، اور تو یہ جس وقت ان کا وفد مختلف قوموں کے پاس گیا مسلمانوں کے خلاف ان کو جنگ کے لیے آمادہ کرنے کے لیے، تو مکہ والوں کے پاس بھی آئے، قریش کے پاس بھی ان کا وفد آیا. اب قریش کے پاس وفد آیا تو یہ یہود، یہ تو اہل کتاب تھے، اور قریش وہ تو بت پرستی کرتے تھے، واضح بتوں کی عبادت کرتے تھے. تو مشرکین نے یہود سے سوال کیا، ای الفریقین خیر مقاما، ان دو فریقوں میں سے کون بہتر ہے مقام کے اعتبار سے؟ اے یہود، تم تو اہل علم لوگوں میں سے ہو، اہل کتاب لوگوں میں سے ہو، تم تو کہتے ہو تمہارے پاس آسمانی کتاب ہے، تمہاری قوم میں بے شمار پیغمبر آئے ہیں، تم لوگ ہمیں ذرا بتاؤ، ایک ہم ہیں اور ایک مسلمان ہیں، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والے، کون بہتر ہے ہم دونوں میں سے؟ ہم دونوں میں سے کون بہتر ہے؟ اب دیکھیے یہودیوں کے تعصب کا اندازہ کیجئے، کہنے لگے تم، مشرکین مکہ کو کیا کہنے لگے، کون بہتر ہے؟ تم بہتر ہو. تو یہ صرف انہوں نے تعصب کی وجہ سے کہا، حالانکہ وہ بھی جانتے تھے، اگرچہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لائے تھے، لیکن بہرحال یہود تھے تو اہل کتاب، اور جب اہل کتاب تھے اتنا تو وہ بھی جانتے تھے کہ بت پرستی شرک ہے، اور اللہ تعالیٰ شرک کو کبھی بھی معاف نہیں فرماتے. تو اور یہ مشرکین مکہ، یہ تو واضح بت پرستی کرتے ہیں، واضح شرک کرتے ہیں، اور مسلمان کم از کم اہل کتاب تو ہیں ہماری طرح، وہ پیغمبر پر ایمان لائے ہیں، اللہ کی وحدانیت کو تسلیم کرتے ہیں،
تو یہ بات تو ان کے لیے بالکل واضح تھی کہ ان مشرکین کے مقابلے میں تو مسلمان بہتر ہیں، اگرچہ وہ مانتے مسلمانوں کو نہیں تھے، لیکن یہ بات تو ان کے سامنے بھی واضح تھی کہ کم از کم مسلمان اس طرح شرک تو نہیں کرتے جس طرح یہ کیا کرتے ہیں یہ مشرک. تو اتنی واضح بات تھی، اور اس کا جواب وہ ان کو کیا کہنا چاہیے تھا کہ مسلمان تم سے بہتر ہیں، لیکن صرف اپنے تعصب کی وجہ سے اور ہمیشہ کی طرح اپنی شرارتوں کی، جیسے انہوں نے ہمیشہ شرارتیں کی ہیں، اس موقع پر بھی انہوں نے مشرکین مکہ سے کیا کہا، کون بہتر ہیں؟ تم بہتر ہو مسلمانوں کے مقابلے میں. تو دیکھیے یہاں پر ایو آیا بھائی، اور ایو الفریقین، ان دو فریقوں میں سے کون سا جو ہے بہتر ہے مقام کے اعتبار سے؟ اب مسلمان اور مشرکین مکہ یہ دونوں فریق ہونے میں شریک ہیں. کس چیز میں شریک ہیں؟ ایک فریق مشرکین مکہ ہیں، تو ایک فریق کون ہے؟ مسلمان ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ ہیں. تو دیکھیے اب فریق ہونے میں دونوں شریک ہیں. فریق ہونا ایک ایسی چیز ہے جو عام ہے، دونوں کو شامل ہے، یہ بھی فریق اور وہ بھی فریق. اب ان دو میں سے ایک کے امتیاز کو طلب کیا جا رہا ہے کہ فریق ہونے میں تو دونوں شریک ہیں، یہ بھی فریق. مشرکین مکہ سوال کر رہے ہیں، کس سے کر رہے ہیں؟ یہودیوں سے، یہودی علماء سے سوال کر رہے ہیں کہ فریق تو دونوں ہیں، ہم بھی ایک فریق ہیں، مسلمان بھی ایک فریق ہیں، لیکن ان میں سے بہتر کون ہے؟ تو امتیاز کو طلب کر رہے ہیں، اس کے جس سے ایک فریق دوسرے سے ممتاز ہو جائے. ایک فریق کیا ہو جائے؟ دوسرے سے ممتاز ہو جائے، الگ ہو جائے، جدا ہو جائے. اب فریق ہونے میں تو دونوں شریک، یہ بھی فریق اور وہ بھی فریق ہے، لیکن بہتر کون ہے؟ کس کے لیے بہتر ہونے کا وصف ثابت ہے؟ تو جس کے لیے بہتر ہونے کا وصف تو ایک کے لیے، تو وہ دوسرے سے کیا ہو جائے گا؟ ممتاز ہو جائے گا، جدا ہو جائے گا، الگ ہو جائے گا. بھائی تفصیل بھی سمجھ میں آ رہی ہے کہ نہیں؟ دوبارہ عبارت کو پر ذرا نظر رکھیے، وَأَيُّ يُطْلَبُ بِهَا تَمْيِيزُ أَحَدِ الْمُتَشَارِكَيْنِ فِي أَمْرِ يَعُمُّهُمَا، اور ایو جو ہے طلب کیا جاتا ہے اس کے ذریعے تمیز احد المتشارکین، ممتاز کرنے کو. کس چیز کو طلب کیا جاتا ہے؟ کہ اس کو کیا کر دیا جائے، ان کا امتیاز کیا جائے، اس کو ممتاز کر دیا جائے. کس کو؟ دو شریکوں میں سے ایک کو، اس کو کیا کر دیا جائے؟ ممتاز کر دیا جائے. بھائی وہ شریک ہیں کس چیز میں؟ فی امر یعمہما، ایک ایسی چیز میں جو دونوں کو عام ہے. تو دو چیزیں جو شریک ہوں کسی ایک چیز کے اندر، ان میں سے کسی ایک کو ممتاز کرنے کے لیے، ایک چیز کو دوسری سے جدا کرنے کے لیے کس کے ساتھ سوال کرتے ہیں؟ ایون کے ذریعے. جیسے یہاں پر بھی مسلمان اور مشرکین فریق ہونے کے اندر شریک تھے، تو مشرکین نے سوال کیا کہ فریق ہونے میں تو دونوں شریک ہیں، ہاں بہتر ہونے کا وصف کس کے لیے ثابت ہے؟ جس کے لیے بہتر ہونے کا وصف ثابت ہوگا وہ دوسرے سے کیا ہو جائے گی؟ بھائی دونوں میں تو دونوں فریق ہونے میں تو دونوں شریک، لیکن بہتر ہونے میں تو دونوں شریک نہیں. تو جب بہتر ہونا ایک کے لیے، اس ایک کی تعین ہو جائے گی کہ بہتر کون ہے، وہ کیا ہو جائے گی؟ دوسرے سے ممتاز ہو جائے گی، الگ ہو جائے گی. پہلے تو دونوں ایک فریق ہیں، فریق ہونے کے اندر دونوں کیا ہیں؟ شریک ہیں، برابر ہیں. کیا ہیں؟ برابر ہیں. پھر جب ایک کے لیے ممتاز ہونے کا وصف، ایک کے لیے بہتر ہونے کے وصف کا سوال کیا، تو جس کے لیے بہتر ہونے کا وصف ثابت ہو جائے گا وہ کیا ہوگی؟ دوسرے سے ممتاز ہو جائے گی. تو یہاں پر بھی وہ دو فریق ہیں، جو فریق ہونے کے اندر شریک ہیں دو گروہ، ان میں سے ایک کو ممتاز کرنے کے لیے ایو کے ساتھ سوال کیا گیا. توجہ بھی ہے یا نہیں؟ کیا کیا جاتا ہے ایو کے ذریعے؟
دو چیزیں ایک چیز میں شریک ہیں، اور جب شریک ہیں دونوں برابر ہوئی، ایک وہ چیز ایک کے لیے ثابت ہے تو دوسری کے لیے بھی ثابت ہے. اب جو یہ دونوں جو ایک چیز میں شریک ہیں، اب ایو کے ذریعے کیا کیا جاتا ہے؟ سوال کیا جاتا ہے جس سے ان میں سے ایک کیا ہو جائے، دوسرے سے ممتاز ہو جائے، الگ ہو جائے. ویسے تو دونوں شریک تھے اس وصف میں، لیکن اب ایو کے ذریعے کیا کیا جا رہا ہے؟ ایک کے دوسرے سے امتیاز کو طلب کیا جا رہا ہے. وہ کسی بھی چیز کو یہ طلب کیا جا سکتا ہے. مثلا یا اپنے دو ساتھیوں کے بارے میں پوچھتے ہیں کسی تیسرے سے، مثلا ایو الرجلین خیرون، ان دو مردوں میں سے کون بہتر ہے؟ اب دیکھو وہ دو، ایو الرجلین، رجل ہونے میں دونوں شریک ہیں، تو رجل ہونے کے اعتبار سے تو برابر ہیں، لیکن آپ کیا کر رہے ہیں؟ کس چیز کو طلب کر رہے ہیں؟ امتیاز کو طلب کر رہے ہیں. تو کس کے لیے طلب کریں گے؟ ایو کے ذریعے، کہ ان میں سے بہتر کون ہے. جب وہ بہتر ہونے کے بارے میں بتلا دے گا تو ایک دوسرے سے کیا ہو جائے گا؟ ممتاز ہو جائے گا، الگ ہو جائے گا، معلوم ہو یہ بہتر ہے، دوسرا بہتر نہیں. دونوں میں فرق آ گیا یا نہیں آ گیا؟ فرق آ جائے گا، ممتاز ہو جائیں گے بھائی. تو کہتے ہیں وہ ایو یطلب بها تمیز احد المتشارکین فی امر یعمهما، فی امر یعمهما، اس کا تعلق متشارکین سے ہے. کس سے ہے؟ وہ دو جو شریک ہیں، فی امر یعمهما، ایک ایسے امر میں، ایک ایسی بات میں، یعمهما، جو دونوں کو عام ہے. دو چیزیں ہیں وہ کسی امر کے اندر شریک ہیں، ایسا امر جو دونوں کو عام ہے، دونوں کو حاصل ہے وہ امر. اس ان دو شریکوں میں سے کسی ایک کے امتیاز کو طلب کیا جاتا ہے ایو کے ذریعے. ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ تو ترجمہ دیکھیے دوبارہ، ایک دفعہ ترجمہ دیکھ لیں. تو ایو یطلب بها تمیز احد المتشارکین فی امر یعمهما، اور ایو جو ہے اس کے ذریعے طلب کیا جاتا ہے. کس چیز کو طلب کیا جاتا ہے؟ تمیز احد المتشارکین فی امر یعمهما، دو چیزیں جو شریک ہیں کسی ایسے امر کے اندر، کسی ایسی بات کے اندر، یا عمہما، جو ان دونوں کو شامل ہے، ان دونوں کو عام ہے، ان میں سے ایک کے ممتاز کرنے کو طلب کیا جاتا ہے. کس کے ذریعے؟ ایو کے ذریعے. نحو ایو الفریقین خیر مقامات، ان دو فریقوں میں سے کون بہتر ہے مقام کے اعتبار سے. تو فریق ہونے میں تو دونوں شریک ہیں، لیکن بہتر ہونے کا مقام کس کے لیے ثابت ہے؟ کون بہتر ہے مقام کے اعتبار سے؟ وہ تو ان دونوں میں سے ایک ہی ہوگا، دونوں نہیں ہوں گے. تو اے یہود، ہمیں بتاؤ ان دونوں میں سے مقام کے اعتبار سے بہتر کون ہے. جب وہ بتا دیں گے تعین آ جائے گی، دونوں میں فرق ہو جائے گا. پہلے تو دونوں میں کوئی فرق نہیں تھا، فریق ہونے میں دونوں شریک تھے. وَيُسْأَلُ بِهَا عَنِ الزَّمَانِ وَالْمَكَانِ وَالْحَالِ وَالْعَدَدِ وَالْعَاقِلِ وَغَيْرِهِ حَسَبَ مَا تُضَافُ إِلَيْهِ، اور سوال کیا جاتا ہے اس ایوں کے ذریعے زمانے کے بارے میں بھی، مکان کے بارے میں بھی، حال کے بارے میں بھی، اور عدد کے بارے میں بھی، اور عاقل کے بارے میں بھی، وغیرہ، اور اس کے علاوہ اور چیزوں کے بارے میں بھی ایو کے ذریعے سوال کیا جاتا ہے. حسب ما تضاف الیہ، اسی کے اعتبار سے جس کی طرف اس کی اضافت کی جائے، جس کی طرف اس کی اضافت کی جائے. ایو الفریقین، دیکھو ایو کی مضاف ہے اور فریقین کیا ہے؟ مضاف الیہ. تو اس ایو کے ذریعے زمانے کا بھی سوال ہو سکتا ہے، مکان کا، حال کا، عدد وغیرہ، ان سب چیزوں کا سوال ایون کے ذریعے کیا جا سکتا ہے، اسی اعتبار سے جس کی طرف اس کی اضافت کی جائے. یعنی جس چیز کے بارے میں سوال کرنا ہے ایو کو کیا کر دو؟ اس کی طرف مضاف کر دو، چاہے وہ زمانہ ہو، چاہے مکان ہو، چاہے حال ہو، یا عدد ہو. گئے، چلیے بس بھائی. ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.